خبردار، روحانی علم و نالج، آگاهی اور معلومات کے بغیر حاضری و تسخیر جن و موکلات، ہلاکت و تباہی دشمن، محبت و تسخیر، حاضری مطلوب اور ہر قسم کی زکاة اور چلکشی کا عمل کرنے سے اجتناب کیجئے گا. نیز یہ کہ ناجائز و نامشروع مقاصد کے لیے کوئی بھی وظیفہ و عمل نہ کیا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. خواتین نظرات، حضرت سلیمان علیہ السلام کے وزیر آصف بن برخیا رحمت اللہ علیہ کا ذکر قرآن مجید کی سورہ نمل میں آیا ہے، جس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی درخواست پر بلقیس ملکہ سبا کا تخت شاہی یمن سے فلسطین منگوایا تھا. آصف بن برخیا رحمت اللہ علیہ نے جس اسم اعظم کی طاقت سے تخت بلقیس کو حاضر کیا تھا، ان اسماء میں اسماء حی القیوم یا یا حی یا قیوم بھی شامل ہے. آج میں انہی اسماء کا وہ عمل پیش کر رہا ہوں جو کہ ملک سیریا یا شام سے شائع شدہ ایک کتاب سے ترجمہ کیا گیا ہے. اب سکرین پر دیکھیں ناظرین، کتاب کا وہ صفحہ آپ کے سامنے ہے جس پر کسی بھی کرب و بلا و مصیبت اور کسی بھی سختی، تنگی، پریشانی اور مشکل سے نجات اور خلاصی کے لیے یا حیو یا قیوموں کا آسان ترین عمل درج ہے، جس کو میں نے عربی سے ترجمہ کیا ہے. یہ کتاب 7 سال پہلے ملک شام یا سیریا سے عربی زبان میں شائع ہوئی ہے. عربی آپ خود بھی سمجھ سکتے ہیں اور کسی اور عربی دان سے اس کی تصدیق بھی کرا سکتے ہیں. اب آئیے ناظرین دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ یا حیو یا قیوموں کا عمل اور طریقہ عمل کیا ہے. آئیے، ہر مشکل، سختی، تنگی اور ہر کرب و بلا و مصیبت سے خلاصی اور نجات. عمل کرنے والا باوضو اور باطہارت ہو کر اپنے کام اور مقصد کی نیت سے کمرے میں کسی بھی خوشبو کی دونی دے، عود ہو، امبر ہو، گلاب ہو یا مٹرملن اگربتی، جو بھی ہو، یا یہ کہ اپنے آپ کو سادی عطر یا خوشبو لگائے، 7 یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھے اور اس کے بعد صرف 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 100 مرتبہ یا حیو یا قیوموں کا ورد کرے. 100 مرتبہ یا 100 مرتبہ یا حیو یا قیوموں کا ورد کرے. تعداد پوری ہونے پر ایصال ثواب کرے. ان اسماء اعظم اور اس ذکر و دعوت کا تمام ثواب حضرت محمد رسول رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت پیر پیران غوث العظم دستگیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور تمام آل و اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارواح پاک کو پہنچائے. ان اسماء اعظم کا واسطہ دے کر اپنے مقصد و مراد کے لیے دعا کرے. آخر میں بھی 7 یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھے. کوئی بھی غم یا پریشانی ہو، یا کوئی سختی اور تنگی ہو، یا کوئی مشکل یا کوئی بلا اور مصیبت ہو، جو بھی ہو، اس سے نجات، خلاصی اور رہائی ملے بإذن اللہ. مزید کوئی سوال ذہن میں ہو تو کمنٹ سیکشن میں ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو ضرور جواب دیں گے. ہر نئی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پر ضرور کلک کیجئے گا. اگلی ویڈیو تک خدا حافظ. سبسکرائب کرنے کا شکریہ. والسلام علی من اتبع الہدیٰ.